یہ ریکارڈ روم میں آپ لگتی ہے اور ریکارڈ سارا چلے گا. تو اس کی تحقیقات بھی ان شاء اللہ اس نئے پاکستان میں ہوگی اور ہم نے ڈیٹا کلیکٹ کر لی اور ان شاء اللہ صاحب کے ساتھ وہ فگرس پوری قوم حیران ہوگی. میں حیران ہوں جب ہم بات کرتے ہیں سول ڈیفینس کی اور جب ہم بات کرتے ہیں ایک ایسی وراثت کی جس کا تعلق اللہ نے اپنی ذات اور اپنی رحم سے جوڑا, تو پھر کلاسک ایگزامپل 23 سال نبوت کی زندگی میں غزوہ خندق ہے اور صرف الائنس کا سلوگن اپنے آپ کو ویل اکوپڈ کرنا, آپ کو یہ ہنر یہ ایبلٹی کہ کسی بھی ایسی سچویشن میں جب آپ کو یا آپ سے جڑے ہوئے لوگوں کی زندگیوں کو خطرہ ہو تو آپ نے اس میں اپنا رول کیسے پلے کرنا ہے. ڈیولپڈ ورلڈ نے اس کو ماسٹر کیا, ڈیولپڈ ورلڈ آج پوری دنیا کو بتا رہا ہے اور جو میرا اور آپ کا خاصہ تھا آج ہم اگلوں کے تابع ہو گئے. یعنی وہ جو چیز میری تھی وہ چیز اب مجھے اوروں سے سیکھنی پڑ رہی ہے. آج ہمیں لمحے فکری ہے, ہمیں سوچنا ہے. میرے اور آپ کے تاریخ پڑھے غزوات میں خاتم النبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ چھوٹے بچے بھی غزوات میں شریک ہوتے, بہت ساری مثالیں ہیں, ٹائم کی کمی ہے. میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ایک پروٹیکٹیو اپروچ تھی اسکول کالج یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کو ایجوکیٹ کیا جاتا تھا, ان کو اویئر کیا جاتا تھا. یہ جو اے پی ایس کا فیاسکو ہوا جس سے پوری قوم کو نیشنل ایکشن پلان پوری قوم کو باور کرایا, 70,000 سے زیادہ ہمارے لوگ شہید ہو چکے, اس سے کئی زیادہ فگر ہے. مالی جو نقصان ہوا ہے اس کی تو اس کے فگرز بتاتے ہوئے بھی بندہ تھک جائے. میرے اور آپ کے کلچر اور نارمس اور ویلیوز روایات اقدار سے کھیلا گیا. ایک عظیم قوم, ایک ایسی قوم جو دنیا کے لیے ایک مثال بننے والی قوم تھی, پھر کچھ وجوہات سے اضطراب میں ایسے مبتلا ہوئی کہ ہم نے اپنی بنیاد ہی کھو دی اور بنیاد ایسے کھو دی کہ آج آپ کسی بھی ریجن میں دیکھ لیں, ایران کو دیکھ لیں, چائنا کو دیکھ لیں, کسی بھی ملک کو دیکھ لیں, سیلف ریلائنس کے تحت سوشل کمپلائنس کے تحت خاص کر ان کا ٹارگیٹ ہوتا ہے یوتھ, اور یوتھ میں خاص کر بچے اسٹوڈنٹس, اسٹوڈنٹس کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے. اب جب ایک سسٹم ہی نہ ہو, پہلے 20 مارکس ہوتے تھے سول ڈیفینس کے, سول ڈیفینس کے 20 مارکس ہوتے تھے, بچے اور بچیاں کالج اور اسکولس میں انسٹیٹیوشنز میں جا کے ان کو ٹریننگ دی جاتی تھی. لیکن پھر پتہ نہیں کیا ہوا, انشاءاللہ میں ڈی جی صاحب آپ کے ساتھ یہ میں آپ کو بڑی ایمانداری سے بتاؤں گا, آپ کو ہم نے پیس آف مائنڈ دینا ہے, آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, آپ کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہے, جو چیزیں آپ کو چاہیے وہ دے دیں. جو بھی یہ سرٹیفکیٹ لینے آ رہے تھے میں نے ہر ایک سے پوچھا ہے اور مجھے خوشی ہو رہی ہے پوری پاکستانی قوم کے ساتھ کہ اس وقت اس تمام ایکٹیویٹی میں یہ 3 مہینے کا جو کورس تھا اس میں پاک آرمی, ایئر فورس, نیوی, پولیس, مختلف گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کے میجر لیول کے رینک سے لے کر پرومیننٹ کمپیٹنٹ ٹیم پلیئرز کو یہاں بھیجا گیا اور ان کی سیٹسفیکشن کی. اور آپ کو میں انشاءاللہ اورینٹیشن آپ سے سنیں گے پہلے کہ آپ کو چاہیے کہ آپ پریزنٹیشن دیں گے, پھر اس کے بعد جو آپ کو چاہیے ہوگا پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ شیئر کریں گے. اور میرے پورے پاکستان کے تمام فیڈریٹنگ یونٹس میں میری یہ خواہش ہے اور انشاءاللہ یہ وقت کی ضرورت ہے, ہم اسکول اینڈ کالجز میں یہ کلچر دوبارہ ریوائیو کریں گے. آپ سے آپ نے اپنے آپ کو خود سلیکٹ یہ چوز کیا, یعنی اگر بلڈنگ میں خدا نخواستہ آگ لگتی ہے تو سب کی نظروں کا محور اللہ
شخص ہوگا جو اسکلڈ اور ٹرینڈ ہوگا. آپ کی جرت اور آپ کی عظمت کو سلام. اٹس ویری ریئر. مشکل میں آپ نہیں منہ پھیر دیتے ہیں لیکن آپ مشکل میں اوروں کے لیے کھڑے رہتے ہیں. یہ مطلب ہے کہ اللہ نے آپ کو پسند کیا. ان دی اینڈ میں آپ کو پاکستانیوں کو ایک میسج ہے کہ نا امیدی کفر اور گناہ ہے. ہم نے نا امید نہیں ہونا انشاءاللہ. مستقبل ہمارا ہے انشاءاللہ. ہم ایک ایسی عظیم قوم بننے جا رہے ہیں اور یاد رکھیے کہ ایک عظیم قوم بننے کے لیے سب سے پہلے رکھنے والے اور وہ جو آپ اور میرا ایمان ہے کہ اللہ خالق ہے اور اللہ کے محبوب خاتم النبیین ہیں. تو پھر ان دونوں چیزوں کو جب ملا لیں تو پھر تعلق جب خالق سے جڑتا ہے ہونے کا یقین جب اللہ سے ہوتا ہے اور اللہ کے محبوب خاتم النبیین کی سنتوں سے ہوتا ہے, پھر دنیا کی بڑی بڑی آزمائشیں بھی آئیں تو اللہ رب العزت آپ کو اس میں سے عبور کرتا ہے. یہ وقتی آزمائشیں ہیں, امتحانات آئیں, ہم دوبارہ پٹڑی پہ چل پڑیں انشاءاللہ. قومیں بھی ابھی آپ کو عزت دیں گی, ریاست بھی آپ کو عزت دے گی. جان و مال کا تحفظ ریاست محفوظ کرے گی. پاکستان کے عوام کا پیسہ پاکستان میں لگے گا اور پاکستانیوں پہ لگے گا, اب کسی کے جیب نہیں جائے گا. قانون کے لیے سب برابر ہیں, پرائم منسٹر صاحب سے لے کر کیبنٹ ممبرز, کتنے بڑے عہدوں پہ کیوں نہ بیٹھا ہو کوئی, قانون سب کے لیے برابر ہے, امیر اور غریب. اور یہ سوچ رکھنے والا, یہ جو پہلے ماضی میں تھا کہ پاکستان ہے سب کو چلتا ہے, اس نئے پاکستان میں اب صرف اور صرف ایک چیز چلے گی اور وہ ہے قانون اور آئین کو. جو مانے گا, جو عزت دے گا, ریاست اس کو عزت دے گی. جو اس کو چیلنج کرے گا, جو اس کو چیلنج کرے گا انشاءاللہ قانون کے دائرے میں اس کو ایگزامپل بنایا جائے گا. انڈین ڈی جی صاحب بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعلق ہمارا اور دا مور وی انٹریکٹ انشاءاللہ اس کا بینیفٹ پوری پاکستانی قوم کو ملے گا. میں یہ بھی چاہوں گا کہ اس وقت وہ قومیں جنہوں نے اس کو ماسٹر کیا ہے ان کے ساتھ آپ کے لوگوں کو ان کے پاس بھیجا جائے, ان کو ریفریشر کورسز کرائے جائیں, ان کو انگیج کر کے کوئی ایسی اکوپمنٹ, کوئی ایسی چیز ٹیکنالوجی جو آپ کو اور آپ کے ڈپارٹمنٹ کو ایٹ پار لایا جائے. وی ول گو آل آؤٹ فار دیٹ انشاءاللہ. مثبت سوچ, پازیٹیو انرجی از دی آرڈر آف دا ڈے. ہر کسی کو گلے لگائیں, ہر کسی کو عزت دیں. آئیں ایک ایسا پاکستان ہم بنانے میں اپنا رول پلے کریں کہ پھر روزے معاشرے کے لیے انشاءاللہ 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 باذن اللہ خاتم النبیین بھی پاکستانی قوم پر فخر کرے. پاکستان زندہ باد.